हम्म, कौन सा फे बाद वाला जो है गुन्ना पूछे इख्फा क्यों हो रहा है, ये सवाल करें ना, इख्फा क्यों हो रहा है, सफ़न क्यों पढ़ रहे हैं, ये सवाल है। तो गुन्ना इख्फा हो रहा है ना, आगे हरूफ हल्की नहीं है, हरूफ इख्फा है, 15 हरूफ में से हरूफ इख्फा आ रहा है। तनवीन के बाद तनवीन और नून साकिन का बार बार जिक्र करना है, ठीक है। इसलिए स्वाद जो है, स्वाद हरूफ इख्फा में से है, तनवीन आ रही है, दो जबर आ रहा है ना, इसके बाद हरूफ इख्फा है, इसलिए सफ़न सफ़ा पढ़ रहे हैं हम, सफ़न सफ़ा नहीं पढ़ रहे हम, ठीक है, सफ़न सफ़ा इख्फा होगा, ठीक। इसी तरह यहाँ पे भी हुब्बन जम्मा, इस पे भी होगा, इख्फा होगा, ठीक है। आगे पढ़ें वजीआ, ये जो आयतें अहले अरब है ना, इमाम की कभी नमाज में वो पढ़ते हैं तो सुने कैसे रो रो के पढ़ते हैं, यानी जहन्नुम का जिक्र हो, अल्लाह के खौफ का जिक्र हो आयतों में, तो वो फिर रो रो के पढ़ते हैं, उनको तर्जुमा पता होता है। वजी यौमइज़िन, उस दिन जहन्नुम लाई जाएगी, ठीक है। जहन्नुम भी एक मखलूक है ना, उससे वो खुद ब खुद तो नहीं आएगी, जिस तरह कोई ताकतवर बला होती है, चुड़ैल होती है, क्या क्या मिसाल दी जाए, उसको जकड़ा होता है ना बंदे ने, तो जकड़ा और जंजीरों में जकड़ के खींच के लाया जाएगा जहन्नुम को भी, ठीक है, इतने ज़्यादा फरिश्ते उसको ला रहे होंगे। इसी तरह जो दज्जाल है वो भी जकड़ा हुआ है, सूरह कहफ जो पढ़ते हैं जुमे के दिन पढ़नी चाहिए, उससे हिफाजत होती है दज्जाल से, उसको भी जकड़ा हुआ है। एक साहबी है, नाम है तमीमदारी या कोई साहबी है, उन्होंने देखा है वो है दज्जाल को जकड़ा हुआ था एक जजीरे में, ठीक है, उसने आना है तो वो खराबी करेगा बहुत बड़ा। दज्जाल के फितने से भी हमें दुआओं में हिफाजत और उससे बचने की दुआ करनी है, और ये दज्जाली मीडिया से भी बचना है, कुफर का मीडिया, दज्जाली मीडिया, इंडिया मीडिया, अमेरिका मीडिया, ये सारे दज्जाल के करंदे हैं, इनसे भी बचना है, ठीक है। जो फाशी का पहाड़ है, फाशी मीडिया, ये सारा क्या है, दज्जाल का साथ देने वाले हैं, इनसे बचना है, इनके फितने से, ठीक है। अपने आप को बचाना है, बच्चों को बचाना है, इस्तेमाल तो करना है, मुकाबला भी करना है टेक्नोलॉजी का, जैसे हम मुकाबला कर रहे हैं, ये भी मुकाबला है कि पढ़ रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, ठीक है, लेकिन और फजूल चीज़ों से, सोशल मीडिया से हमने बचना है, उसमें अच्छी चीज़ें डालनी है, बस यही उसका बचना है, ठीक है। आगे वजी पढ़े बिजहन्नम, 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 आगे तो पढ़ सकते हैं ना। मीम ये वक़फ़ किया है ना, वक़फ़ की सूरत में मीम साकिन होगा। वक़फ़ के कायदे पढ़े ना हमने कि जो भी हरफ होगा, चाहे एक ज़बर हो, अलिफ तो नहीं ना, अगर अलिफ होता तो भी जहन्नमा होता, ठीक है। अगर दो ज़बरें होती तो भी जहन्नमा हो जाता, एक ज़बर साकिन होती है, एक ज़ेर भी साकिन होती है, एक पेश भी साकिन हो जाती है, दो पेश भी साकिन हो जाती है, सिर्फ दो ज़बरें होती हैं और गोल ता नहीं होता, तो वो क्या होता है, वक़फ़ अलिफ के साथ हो जाती है। जैसे सफ़ा हमने वक़फ़ किया, ऊपर मिसाल है जम्मा, दो ज़बरें, वक़फ़ की सूरत में भी जहन्नमा है, जहन्नम तो आप इस्तेमाल करते भी है ना उर्दू में, जहन्नम जहन्नुम, ये जहन्नुम क्यों नहीं है, ये सवाल है आपका, असल जो सवाल है सरफ नहव का, वो सवाल है जहन्नुम क्यों नहीं पढ़े हम, नून पे ज़बर क्यों पढ़े और मीम पे ज़बर, ये बा, ये बा का कमाल है, बा का कमाल है, ठीक है। बा हरफ जर है, इसमें इस बा को हरफ जर कहते हैं, ठीक है, या तो ये जेर देता है या फिर ज़बर देता है, दोनों सूरतों में पढ़ सकते हैं आप। अगर आपका सांस लंबा है आप नहीं कर सकेंगे, यौमइज़िन ये आगे बहुत बड़ी है, लिहाजा वक़फ़ करना बेहतर है, बिजहन्नम, ठीक है। अगर सांस की मश्क हो जाए, लम्बा सांस हो तो लम्बा, दोनों को मिला के पढ़ेंगे,
وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. ٹھیک ہے جی، یہ سلی پڑھ سکتے ہیں، مسئلہ نہیں ہے۔ آپ ابتدائی ہیں تو وقف کریں، آپ مشق کر لیں، وقف کریں۔ حمزہ صحیح پڑھیں، وجیء لمحہ بھی کریں گے، وجیء یومئذ، بجہنم، با نہیں پڑھا، با نہیں پڑھا، بجہنم۔ کیا پڑھنا پھر؟ بجہنم پڑھنا، با پڑھنا۔ آگے إنه كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله ہاں ٹھیک ہے، وقف کر لیں آپ، مسئلہ ہو جائے گا، مشکل ہو جائے گی نا۔ بجہنم پڑھیں گے، ہاں نا آگے ملانا پڑے گا، بجہنم، یہ میں نے پوری آیت پڑھ کے سنائی ہے، نہیں سمجھ آئی، بجہنم یومئذ یتذکر پڑے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس، کیا کہتی ہیں ٹیچر؟ مالک الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس۔ ملائیں گے نا، ملائیں گے تو جہنم پڑھیں گے نا۔ وقف کا مطلب کیا ہے؟ وقف کا مطلب ہے ٹھہرنا، سانس توڑنا، ٹھیک ہے۔ اور یہ جو ملائیں گے تو ملائیں گے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ بات ہو رہی ہے لگاتار، سانس لینے، سانس کے دوران بات ہو رہی ہے، پھر وہ بیچ میں رکتے نہیں اس کو، ٹھیک ہے۔ وصل میں جب پڑھیں گے تو زبر پڑھیں گے۔ یہ صورت نکالو، یہ صورت نکالو، وَأَنَّى لَهُ الذِّكْرَى، یہ نکال، کون سے بات سے؟ وَأَنَّى لَهُ الذِّكْرَى وَأَنَّى لَهُ قدمت لحیاتی عذابہ، ٹھیک ہے، مد کرنا ہے، عذابہ احد، ولا يوثق وثاقه ولا، یاؤ نہیں ہے، پش تو نہیں ہے، یوثق ہے، پیش یوثق۔ یا ایتها النفس المطمئنہ، ہمیں بھی نصیب ہو جائے نفس مطمئنہ، آمین، دعا فرمائیں۔ نفس مطمئنہ قسمت والوں کو نصیب ہوتا ہے، ذکر کر کر کے نا، اللہ اللہ کر کر کے نفس مطمئنہ بھی آتا ہے، کبھی لفظ لوامہ ہوتا ہے، کبھی لفظ امارہ، اللہ معاف فرمائے۔ نفس امارہ برا ہے، نفس لوامہ بھی کچھ گزارا ہے، نفس مطمئنہ اللہ سے مانگے، ایسا اللہ کا ذکر کر کر کے ایسا بندہ ہو جائے گا کہ بس اللہ کہیں گے چل بھائی مطمئن اطمینان والی روح آؤ اور میری طرف آؤ، اپنے اللہ کی طرف آ جاؤ، اب ارجعی، لوٹ چل اپنے رب کی طرف، راضیۃ مرضیہ، راضی ہونے والی، راضی کی ہوئی ایسی، آمین۔
یا ایتو، اس اس سے یہ ثابت ہو رہا ہے کہ جو روح ہے نا وہ مونس ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے. ایک اس میں اشارہ مل رہا ہے، جو روح ہوتی ہے نا، روح، روح کا بڑا ٹاپک ہے نا آپ کے، سمجھ آ رہی بات؟ روح کے بارے میں سوال آج اسٹڈی بھی کریں، سرچ کریں کیا ہے. تو یہ تو اللہ کا حکم ہے، اصل میں اللہ نے جواب دیا، لیکن سائنس یہ جو انگریز ہیں یہ لگے رہتے ہیں، پیچھے لگے رہتے ہیں نا. اس آیت سے اشارہ مل رہا ہے کہ مونس تو ہے وہ، کیونکہ جو الفاظ ہیں وہ بتا رہے ہیں، الفاظ بتا رہے ہیں مونس کے آ رہے ہیں. یا ایتھا النفس المطمئنہ، یہ تا جو آ رہی ہے نا، گول تا، یہ مونس کی علامت بتا رہی ہے. آگے پڑھیں اس کو، پھر پڑھیں یا ایتو ہن، اس کو ارجعی پڑھیں گے، ارجعی پڑھیں گے. اس کی جگہ اس عوام الناس کے لیے ایک آسان طریقہ نا، جہاں پہ الف پہ کچھ بھی نہ ہو، تو الف کو اور اس کے بعد والے کو اور تیسرے کو، حرف کو گنیں گے، تیسرے کو جو دیکھیں گے اس پہ جو زبر زیر پیش ہوگی وہ لگائیں گے، ٹھیک ہے. الف، را اور جیم، تیسرا جیم ہے، جیم پہ کیا ہے؟ زیر ہے، تو وہ والی، وہی والی جو ہے نا حمزہ پہ لگا دیں گے، کیا بن جائے گی؟ ارجعی، ٹھیک ہے. قاعدہ سمجھ آ گیا؟ قاعدہ ارجعی. مرضیہ. دوسری اس کو ملا بھی سکتے ہیں، ٹھیک ہے، ملا بھی سکتے ہیں. کیسے؟ آسان ہے دونوں کو. یا ایتھا النفس المطمئنہ ترجعی، پھر اس طرح ملائیں گے، ٹھیک ہے، تا کو را سے ملائیں گے، تر، جیسے کہ لکھا ہوا ہے آیت میں، دونوں طرح تر، ترجی، دونوں دونوں طریقے آنے چاہیے. آگے ٹھیک ہے، اس کو مزید محنت کی ضرورت ہے اس پہ. کیا سوال ہے؟ نہیں، کچھ سوال پوچھا گیا ہے. مشکل نہیں یہ، مشکل پتہ کیوں ہے کہ یہ چھوڑا ہوا ہے نا اتنا عرصہ سے. جس طرح سکول ہے، کوئی میتھ ہے، کوئی بھی کوئی بھی سبجیکٹ ہے، اس کو پڑھیں، روز پڑھائیں، تو ہم بھی بیٹھ جاتے آرام سے، تلاوت نہ کرتے، پڑھاتے نہیں، تو پھر ہمیں بھی بھولا ہوتا ہے، چاہے ہم حافظ بھی ہوں. حافظوں کو بھی بھول جاتا ہے تو وہ گناہ بھی ہوتا ہے اس کا. لہٰذا بچنا چاہیے. دیکھ کے تو پڑھنا، وہ تو نہیں ملے گا وہ، یعنی اس کا کچھ نہ کچھ وہ کر رہا ہے، فکر کر رہا ہے. جو پڑھتا ہی نہیں، ہاتھ لگاتا ہی نہیں ہے. ناظرے والے بھی، حافظ صاحب بھی، رمضان بھی گزر جاتا ہے تو پھر اس کو تو گناہ ملے گا، زیادہ ملے گا. جتنی اونچے مقام ہوتے ہیں اتنے ہی پھر وہ ہوتے ہیں، اس کے سزا بھی ہوتی ہے. اونچے افسر ہوتے ہیں نا، اونچی اونچی پوسٹوں پہ ہوتے ہیں، ان کی ذمہ داریاں بھی ہوتی ہیں، پھر وہ غلطی کریں کہ سزا بھی بڑی ہوتی ہے. یہ اونچی پوسٹوں والے ہیں، حفاظ کرام، حدیث میں آتا ہے کہ، کتابوں میں آتا ہے، جھنڈا اٹھانے والے ہیں اسلام کا، علم بردار ہیں. یہ اگر ایسے کریں گے تو پھر دوسرے بیچارے کیا کریں. اچھا جی، اور اس کو دوبارہ مشق کرنی ہے یا بہت ہے؟ آخر دعوانا